प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में आपकी खिदमत में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। मेरा नाम रियाज सादिक है और मैं गुड न्यूज़ चर्च बहार कॉलोनी में बतौर पासबान खिदमत करता हूँ और खुदा मुझे और कई खिदमात के लिए भी इस्तेमाल करता है। उसका शुक्र हो और उसको जलाल मिलेगा। मेरा आज का उन्वान है डिवाइन लव, अगापे, अल्लाही मोहब्बत। मैं पढ़ूंगा पहला यूहन्ना उसका 4 बाब और उसकी 8वीं आयत। यहाँ लिखा है, जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मोहब्बत एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके मानी और मफ़हूम को समझना काफ़ी मुश्किल है, मगर बाइबल मोहब्बत के मानी को बड़ी खूबसूरती से इस कदर आसानी से सिखा देती है कि कम पढ़ा लिखा शख्स जो है वो भी मोहब्बत के असल मानी और मफ़हूम को समझ लेता है। लफ्ज़ मोहब्बत जो है मसीहों में खुदा के लिए पाई जाने वाली कुर्बत, इज़्ज़त और फर्माबरदारी को पेश करता है। मोहब्बत एक जज्बा है, एक ऐसा जज्बा जो करीबी अजीज़ों और जिनसी और रोमानवी कशिश से कहीं बढ़ के है और अजीम तर है। यूं कह लें कि मोहब्बत जो है वो मसीहत की बुनियाद है। मसीहत की बुनियाद मोहब्बत है और खुदा का नाम मोहब्बत है। मोहब्बत गैर जानिबदार और गैर मशरूत जज्बा है। मोहब्बत के लिए कोई शर्त नहीं है, कोई जानबदारी नहीं है। मोहब्बत खुदा की तरफ से पैदा होती है, क्योंकि मोहब्बत का असल मूजद खुदा खुद है। मोहब्बत का सरचश्मा खुदा है और ईमानदार का दिल खुदा की मोहब्बत की अक्कासी करता है, क्योंकि खुदा हमारे अंदर है, खुदा मोहब्बत है। अगर हमारे अंदर बसता है तो हमारे चेहरों से, हमारी ज़ुबान से, हमारी गुफ्तगू से, हमारे किरदार से, हमारे इखलाक से, हमारे बोल चाल से, हमारे उठने बैठने से, हमारे तर्ज ज़िंदगी से खुदा की मोहब्बत जो है वो नज़र आती है और आनी चाहिए। अल्लाही मोहब्बत या अगापे जिसे हम ग्रीक में कहते हैं, खुदा की ये मोहब्बत जो है आसमान से ज़मीन पर उतरती है। और क्योंकि खुदा आसमान पे है और खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया और खुदा मुजस्सम होकर इस ज़मीन पर आ गया, गोया मोहब्बत ज़मीन पर आ गई। मोहब्बत बाइबल मुकद्दस की बुनियाद है। यूहन्ना रसूल जो खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस मरियम की तरफ से रिश्ते में कज़न भी थे और यीशु मसीह के रसूल, इन्हें मोहब्बत का रसूल कहा जाता है। यूहन्ना की इंजील और बाइबल मुकद्दस में न्यू टेस्टमेंट में जो 3 यूहन्ना के खतूत हैं और मुकाशवा की किताब, इन 5 कुतुब का लिखारी जो है, या यूं समझें रूह कुद्स ने ये जो 5 कुतुब लिखवाई हैं ये यूहन्ना से लिखवाई हैं। और यूहन्ना के खतूत और इंजील में हमें और मुकाशवा में भी खुदा की मोहब्बत नजर आती है। और पहला कुरिन्थियों उसका 13वां बाब एक मोहब्बत की बेहतरीन तस्वीर पेश करता है। रूह कुद्स ने पौलुस रसूल के वसीले से जब ये खत लिखवाया तो इसमें मोहब्बत के मानी और मफहूम और यूं समझे मोहब्बत को अलफ से ये तक मुकम्मल तौर से खोल कर बयान कर दिया। अगर आप बाइबल नहीं पढ़ते, आज वादा करें कि आप बाइबल पढ़ेंगे और मोहब्बत को समझने की कोशिश करेंगे। मोहब्बत के लिए जो बेहतरीन मशहूर तरीन आयत है, कहा जाता है कि अगर सारी बाइबल हमारे हाथ से निकल जाए और दुनिया में बाइबल नापैद हो जाए और एक आयत आपको ज़ुबानी याद हो तो समझे कि बाइबल मुकद्दस आपके दिल के अंदर बसती है। और वो है यूहन्ना की इंजील 3 बाब उसकी 16वीं आयत। यहाँ लिखा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा का नाम मोहब्बत है। तो आइए पहले उस मोहब्बत की बाबत सीखे जो खुदा है और जो खुदा से सादर होती है। खुदा मोहब्बत है कैसे?
خدا کی محبت کس طرح ظاہر ہوتی ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ خدا نے جب آدم اور حوا کو تخلیق کیا تو ان کے تخلیق کرنے سے پہلے ان کی تمام ضروریات پہلے سے مہیا کر دی. باغ عدن اور بہت کچھ، روشنی، سورج، چاند، ستارے وغیرہ وغیرہ، ہر چیز ان کے خلق کرنے سے پہلے بنا دی، کیونکہ خدا کو آدم اور حوا سے محبت تھی. تو پھر اس کے بعد خدا کی محبت کیسے ہمیں نظر آتی ہے؟ اور وہ نظر آتی ہے خداوند یسوع مسیح کے روپ میں. پریز دی لارڈ، ہاللیلویا. پہلا یوحنا اس کا 4 باب اس کی 8ویں 9ویں آیت میں لکھا ہے، جو محبت خدا کو ہم سے ہے وہ اس سے ظاہر ہوئی کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں. محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی، بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے اپنے بیٹے کو بھیج دیا. تو گویا خدا کی محبت کس طرح نظر آتی ہے؟ وہ یسوع مسیح کے توسط سے نظر آتی ہے. جب آپ مسیح مصلوب کو دیکھتے ہیں، یسوع مسیح صلیب پر چڑھا، اس نے ہمارے لیے جان دی، اس کے سر کے بالوں کو نوچا گیا، داڑھی کے بالوں کو نوچا گیا، سر پہ کانٹوں کا تاج رکھا گیا، منہ میں تماچے مارے گئے، اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کو اس قدر، اگر آپ پیشن آف کرائسٹ دیکھیں تو اس میں آپ یسوع مسیح کی اس حالت کو دیکھیں گے جو یسایہ بیان کرتا ہے کہ اگر ہم اس پہ نگاہ کریں تو کچھ حسن و جمال نہیں، کیونکہ اس نے آدمیوں کے لیے، انسانوں کے لیے اپنے آپ کو نڈھال کر لیا. وہ کچلا گیا، کراشڈ، ہی واز کراشڈ، کچلا گیا. اور یسوع مسیح کا یہ سارا حال اس لیے ہوا کہ خدا کی محبت جو گنہگار سے تھی اس کے لیے یسوع مسیح کو اس نے بھیج دیا، اور یسوع مسیح نے اپنی جان کا کفارہ تمام بنی نوع انسان کے لیے دے دیا. بولے ہاللیلویا. تو دوستو، بہن بھائیو، آج کا میرا عنوان ہے لو، محبت. اور لو کا لفظ جو ہے جب آپ سنتے ہیں تو بعض لوگوں کی تو باتیں کھل جاتی ہیں اور وہ محبت کے لفظ سے ہی بڑا خوش ہوتے ہیں، لیکن محبت کی جو تصویر دنیا پیش کرتی ہے وہ اس تصویر سے مختلف ہے جو بائبل مقدس پیش کرتی ہے. دنیا تو صرف لو جو ہے اس کو دنیاوی معنوں میں لیتی ہے، کیونکہ نفسانی شخص صرف نفسانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. تو میں بیان کر رہا ہوں خدا کی محبت کس طرح ظاہر ہوئی؟ یسوع مسیح کے وسیلہ سے، اس کی صلیب کے وسیلہ سے. اب خداوند یسوع مسیح نے اس محبت کو کیسے پیش کیا، اس کے لیے میں آپ کو پہلے باغ عدن میں لے کے چلوں گا. خدا نے محبت سے آدم اور حوا کو خلق کیا، ان کے لیے سب کچھ جو ان کی ضروریات تھی ان کا بندوبست کیا، اور خدا نے ان کو حکم دیا کہ اس پھل سے نہیں کھانا. شجر ممنوع وہ بن گیا کہ اس درخت میں سے نہیں کھانا جو خدا نے ان کے لیے کہہ دیا تھا کہ نہیں کھانا. باقی درختوں کا پھل وہ کھا سکتے تھے، اسے منع کیا اور کہا جس روز تمہیں کھایا تو مرا. یہ روحانی موت تھی اور جو اس کے کھانے سے آ سکتی تھی. موت کا مطلب ہے علیحدگی. جب ہم کہتے ہیں کہ کوئی گنہگار ہے جو خدا کو نہیں جانتا، وہ مردہ ہے کیونکہ خدا اور اس کی علیحدگی ہے، اور جب کوئی مر جاتا ہے اس کی روح اور جسم کی علیحدگی، یہ موت ہے. تو آدم اپنی نافرمانی کے باعث، کیونکہ خدا نے کہا اس پھل کو نہیں کھانا، اس نے نافرمانی کی، نافرمانی کے باعث وہ خدا سے علیحدہ ہو گیا، اس کو روحانی طور سے موت کا سامنا کرنا پڑا. اب خدا کے جو ایٹریبیوٹس ہیں ان میں سے 2 میں بیان کرنا چاہتا ہوں، خدا کی خوبیاں، اس کے وصف. جی پہلا ہے گاڈ از اے جسٹ گاڈ، یعنی خدا عادل ہے، منصف ہے، وہ اپنے ہی بنائے ہوئے قانون کو نہیں توڑتا. لہٰذا جو ہی نافرمانی ہوئی خدا نے اسے باغ عدن سے باہر نکال دیا، گویا وہ موت میں چلا گیا، زندگی میں سے نکل کے موت میں چلا گیا، برکت سے نکل کے لعنت میں چلا گیا، بلندی سے پستی میں چلا گیا، خدا سے علیحدہ ہو گیا. اور خدا نے یہ کیا کیونکہ خدا گنہگار کو ہرگز بری نہیں کرتا اور نہیں کرے گا گنہگار کو. لہٰذا اس نے نہیں کیا، اسے نکال دیا.
لیکن خدا کا ایک اور وصف ہے اور وہ یہ ہے گاڈ از لو. بولے ہاللیلویا. خدا محبت ہے اور اس کی محبت کی خوبی ہمیں یہ نظر آئی کہ خدا نے دنیا میں پہلے شریعت کو بھیجا، پھر نبیوں کو بھیجا، اور ان شریعت اور نبیوں کے معرفت خدا کی محبت نظر آئی کہ خدا گناہ کی پہچان دلاتا رہا اور لوگوں کو انبیاء کی معرفت کے پیغام دیتا رہا کہ وہ گناہوں سے باز آئیں، اپنے گناہوں سے پھریں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اور وہ قربانیاں دیتے، مختلف طریقے استعمال کر دے، کسی طریقے سے خدا ان کے گناہ کو معاف کر دے. لیکن ہوتا کیا تھا کہ وہ بار بار گناہ کرتے اور گناہ میں پڑے رہتے تھے، کوئی مستقل حل نہیں تھا. لیکن کیا ہوا؟ خدا کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آخر میں خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو بھیجا، گویا خدا مجسم ہو کر آیا اور اس نے بنی انسان کے گناہوں کے لیے نافرمانی ہوئی. خدا نے اسے باغ سے باہر نکال دیا، گویا وہ موت میں چلا گیا، زندگی میں سے نکل کے موت میں چلا گیا، برکت سے نکل کے لعنت میں چلا گیا، بلندی سے پستی میں چلا گیا، خدا سے علیحدہ ہو گیا. اور خدا نے یہ کیا کیونکہ خدا گنہگار کو ہرگز بری نہیں کرتا اور نہیں کرے گا. گنہگار کو لہذا اس نے نہیں کیا، اسے نکال دیا. لیکن خدا کا ایک اور وصف ہے اور وہ یہ ہے گاڈ از لو. بولے ہاللیلویا. خدا محبت ہے اور اس کی محبت کی خوبی ہمیں یہ نظر آئی کہ خدا نے دنیا میں پہلے شریعت کو بھیجا، پھر نبیوں کو بھیجا، اور ان شریعت اور نبیوں کے معرفت خدا کی محبت نظر آئی کہ خدا گناہ کی پہچان دلاتا رہا اور لوگوں کو انبیاء کی معرفت کے پیغام دیتا رہا کہ وہ گناہوں سے باز آئیں، اپنے گناہوں سے پھریں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اور وہ قربانیاں دیتے، مختلف طریقے استعمال کر دے، کسی طریقے سے خدا ان کے گناہ کو معاف کر دے. لیکن ہوتا کیا تھا کہ وہ بار بار گناہ کرتے اور گناہ میں پڑے رہتے تھے، کوئی مستقل حل نہیں تھا. لیکن کیا ہوا؟ خدا کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آخر میں خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو بھیجا، گویا خدا مجسم ہو کر آیا اور اس نے بنی انسان کے گناہوں کے لیے کفارہ دے دیا. بولے ہاللیلویا. تو یسوع مسیح کی محبت دیکھنے کے لیے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب یسوع آیا 3.5 سال اس نے منادی کی، بدروں کو نکالا، گنگوں کو بولنے کے لیے زبان دی، بہرے اس کی معجزات سے بولتے تھے، لنگڑے چلتے تھے اور مردے زندہ ہوتے تھے. ہاللیلویا. اور یہاں تک کہ ہوا اور پانی پہ اختیار رکھتا تھا، وہ نیچر پہ کنٹرول رکھتا تھا. جسمانی صورت میں آ کر واحد خدا جو کامل انسان اور کامل خدا کے روپ میں زمین پہ تھا، اس زمین پہ رہا. اور بالآخر جب یسوع مسیح نے 3 سال منادی کی اور لوگوں کو سمجھ دی کہ وہ شاگرد جان لے کہ آخر گناہ کے کفارے کے لیے اسے اپنی جان کو دینا ہی ہوگا، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح صلیب پر چڑھ گیا. بولے ہاللیلویا. بولے ہاللیلویا. یسوع مسیح صلیب پر چڑھ گیا اور ہمارے دکھوں کو اس نے اپنے اوپر لے لیا. عیسائی کہتے ہیں کہ اگر ہم اس پہ نگاہ کریں تو کچھ اس کا جمال نہیں. وہ آدمیوں میں حقیر، مرد غمناک، رنج کا آشنا ہوا. اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی. اور جیسے میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ گنہگار کی نجات، گنہگار کے کفارے، گنہگار کے فدیے کے لیے کوئی پاک ہونا چاہیے کہ وہ گنہگار کا کفارہ بنے. دنیا میں انبیاء جو تھے وہ بھی انسان ہیں، اور انبیاء جو ہیں اور عام انسان، کیونکہ لکھا ہے کہ بائبل میں سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے. صرف ایک ہے جس نے گناہ نہیں کیا، جو کامل خدا کامل انسان تھا، اس سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوا. اور وہ اس لیے دنیا میں اس نے اپنے آپ کو پست کر لیا تاکہ گرے ہوئے انسان کو اپنے گلے لگا سکے، ان کے گناہ کو معاف کر سکے. اور یہ اس کے یسوع کے کفارے کی وسیلے سے، اس کی موت کے وسیلہ سے ہوا. بولے پریز دی لارڈ. میں پڑھوں گا آپ کے سامنے یوحنا کی انجیل، اس کا 15واں باب اور اس کی 9ویں آیت. دوستو، بہنوں بھائیوں، آج میں آپ کے سامنے جو کلام لے کر آیا ہوں وہ ہے لو، ڈیوائن لو، اگاپے، الہی محبت. اور میں نے بیان کیا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. اور میں نے بیان کیا کہ یسوع مسیح نے اس محبت کے عوض اپنے آپ کو قربان ہونے کے لیے پیش کر دیا. تو یوحنا کی انجیل 15واں باب اس کی 9ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ یسوع مسیح ہمارے دکھوں کے لیے مصلوب ہوا. اور کلسیوں دوسرے باب کی 14ویں آیت میں پڑھتے ہیں کہ یسوع کے مصلوب ہونے سے
हुक्मों की वो दस्तावेज जो हमारे खिलाफ थी मिट गई, लिखा है, और हुक्मों की वो दस्तावेज मिटा डाली जो हमारे नाम पर थी और हमारे खिलाफ थी, और उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया। इसका मतलब है वो यीशु जो पाक था, गुनहगार के तमाम गुनाहों को अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया और हमारे गुनाहों को सलीब के ऊपर चढ़ दिया। बोले हालेलुया। और हमारी अब्दी खलासी कराई। ये है डिवाइन लव, यीशु मसीह में से जो होकर नजर आती है। मसीह की जो मोहब्बत है, खुदा की जो मोहब्बत है, डिवाइन लव, क्योंकि मैंने अब शुरू में पढ़ा कि खुदा ने हमसे पहले मोहब्बत की, हमने पहले मोहब्बत नहीं की, तो फिर इसका मतलब है कि हमारा कोई रद्द अमल होना चाहिए। मोहब्बत के बदले में मोहब्बत। अगर मैं किसी से मोहब्बत करूं और वो मुझसे मोहब्बत ना रखे तो इसको कहते हैं वन साइडेड। तो ये वन साइडेड लव है। लेकिन खुदा ने पहले मोहब्बत की, नमूना दे दिया, अब हमें उस मोहब्बत के एवज में उसका रद्द अमल ये देना कि हमें भी खुदा से मोहब्बत करनी है। प्रेज द लॉर्ड। तो किस तरह पौलुस रसूल ने खुदा से मोहब्बत किस तरह से पूरी की? पौलुस जब साउल उसका नाम था और वो शरीयत के एतबार से एक आलिम था और बड़ा असर रसूख रखने वाला शख्स था, यहाँ तक कि हुकूमत में उसके बड़े लंबे हाथ थे, शरीयत के कानूनों के साथ और सरदार कानूनों के साथ दोस्ती थी। गमलिएल से उसने तालीम पाई, डॉक्टर डिग्री का हामिल था और बड़े असर रसूख वाला शख्स था। और वो मसीह के मानने वालों को बांध कर यरूशलेम में ला के गिरफ्तार करवाता था, कत्ल करवाता था ताकि वो मसीह को छोड़ दे। एक दिन जब यीशु से उसकी मुलाकात हुई, यीशु ने उसको बताया कि मैं खुदावंद हूं, तो मुझे सताता है। तो फिर याद रखें, जब उसने ये पैगाम सुना कि तू मुझे क्यों तंग करता है, तो यीशु की मोहब्बत के एवज में उसने क्या जवाब दिया? उसने मसीह की खातर वो सब कुछ तर्क कर दिया जो जिनसे उनको नफा था। लिखा है फिलिप्पियों 3 बाब की 6-7 आयत, जोश के एतबार से वो कहता है मैं कलीसिया का सताने वाला था, शरीयत के एतबार से बेऐब था, लेकिन जितनी चीजें मेरे नफे की थी उन्हीं को मैंने मसीह की खातर नुकसान समझ लिया। दोस्तों बहनों भाइयों, मैं लव के बारे में बयान कर रहा हूं। जब मसीह ने मोहब्बत की तो पौलुस की तरह आप भी अपनी मिशनों की तालीम को छोड़कर, जी मिशनों की तालीम को छोड़कर, उन मिशनों की बात कर रहा हूं जो बाइबल की तालीम के उल्ट तालीम देते हैं, उनको छोड़कर बाइबल की असल तालीम जो उसको माने और यीशु की मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दें। पौलुस ने सब कुछ जो है वो छोड़ दिया और जो नफे की बातें थे उनको भी उसने कूड़ा कर समझ लिया। मसीह की खातर अपने गुनाहों को तर्क कर दे। यीशु से कहे यीशु मेरे दिल को ले उसे पाक और साफ कर। यह है गुनहगार का रद्द अमल। अब ईमानदार का रद्द अमल क्या है? मैं 3 बातें बयान करूंगा। पहली बात है गुनहगार का रद्द अमल, जब खुदा ने मोहब्बत की तो गुनहगार तौबा करे, निजात पाए, यीशु के लहू को कबूल करे। ईमानदार का रद्द अमल यह है कि वो खुदा से मोहब्बत का सबूत मोहब्बत से दे और खुदा से मोहब्बत करे। मरकस की इंजील उसके 12वें बाब की 30वीं आयत में लिखा है, और तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। जी हाँ, ये है सारे दिल से। हर रोज बाइबल पढ़ें, हर रोज दुआ करें, कलाम पढ़ें, रफाकत रखें, खुदावंद से रिश्ता रखें और खुदावंद के साथ जिंदगी बसर करें। लहू से धुले रहें, गुनाहों से पाकीज़ा जिंदगी बसर करें, मसीह का इंतजार करें, मसीह से रिश्ता कायम करें। खुदा की मोहब्बत की जो आपके अंदर झलक नजर आए और लोग खुदा की मोहब्बत को आपके अंदर देखें, खुदा से मोहब्बत रखें। तो नंबर 1 मैंने क्या बयान किया? खुदा की मोहब्बत के इवज में खुदा से मोहब्बत करें। नंबर 2, आपस में मोहब्बत रखें। बहुत से लोग कहते हैं कि मैं खुदा से तो मोहब्बत रखता हूं, तो किसी ना किसी शख्स से उसको नफरत होती है। तो मैं पढ़ूंगा पहला यूहन्ना उसका 4 बाब 20वीं और 21वीं आयत। देखा, अगर कोई कहे कि मैं खुदा से मोहब्बत रखता हूं और वो अपने भाई से अदावत रखे तो झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा उससे मोहब्बत नहीं रखता तो वो उससे कैसे मोहब्बत रखेगा जिससे उसने नहीं देखा? खुदा से भी मोहब्बत नहीं रख सकता।
تو یسوع نے تو یہ کہا کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھو گے، خدا سے محبت رکھو گے، اسی سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ تو آپس میں محبت، اور لکھا ہے آپس میں محبت رکھنے سے ہم مسیح کے شاگرد کہلائیں گے۔ کلیسیا میں آپس میں محبت رکھیں، خاندان میں آپس میں محبت رکھیں، ہسبینڈ وائف آپس میں پیار رکھیں، بچوں کے ساتھ محبت، اور خوب محبت کے ساتھ آپ کا گھرانہ جو ہے وہ یسوع مسیح کی کلیسیا نظر آئے، اور آپ کے گھر سے صرف محبت ہی محبت نظر آئے۔ بولے ہاللیلویا۔ اور تیسرے نمبر پہ ایمانداروں سے مخاطب ہوں، خدا سے محبت، آپس سے محبت، اور تیسرے نمبر گنہگار سے محبت رکھے۔ گنہگار گناہ میں پڑے تڑپتے اور کرا رہے ہیں، اور کسی وقت بھی ان کی جب ڈیتھ ہو جائے گی بغیر نجات پائے وہ جہنم میں چلے جائیں گے، خواہ وہ کسی بھی مشن سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں، کسی بھی فرقے سے، کسی بھی مذہب سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں، اگر گناہ میں مر گئے تو جہنم میں چلے جائیں گے۔ اس لیے ان سے محبت کریں، اور یہودا کے خط میں لکھا ہوا ہے باز کو جھپٹ کر آگ سے نکالو۔ اور میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں ارشاد اعظم کی تکمیل کریں۔ یسوع مسیح نے کہا بس تم جا کر ساری خلق کے سامنے جا کر انجیل کی منادی کرو، محبت سے ان کو کھینچ لاؤ میرے پاس، اور ان کو جیسے تم نے میری محبت کو قبول کیا ہے میری محبت ان میں بھی بانٹو۔ دوستو، میں اپنے پیغام کا اختتام کر رہا ہوں۔ بڑے لوگ ویلنٹائنس پہ پھول دیتے ہیں ایک دوسرے کو، لیکن آپ کے اندر سے مسیح کی محبت نظر آنی چاہیے۔ لوگوں کی نجات کے لیے آپس کی محبت میں، اور خدا سے محبت رکھیں۔ یاد رکھیں خدا نے پہل کی ہے، محبت کی ہے، اس کی محبت کا جواب محبت میں دیں۔ خدا آپ کے ساتھ۔